الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں ناہید اسلم اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ناہید اسلم دیسی فوڈز اینڈ ولاگس۔ تو آج کا موسم بڑا اچھا ہو رہا ہے، ابھی تو آندھی چل رہی ہے مٹی والی اور بارش کے امکانات کافی ہیں، بادل بھی کافی گہرے ہیں اور اللہ کرے بارش بھی ہو جائے، چانس تو کافی ہیں بارش کے ہونے کے، اللہ کرے بارش بھی ہو جائے، موسم کچھ اچھا ہو جائے۔ دیکھیں پردے جو میں نے برآمدے میں لگائے ہیں وہ بھی بہت زیادہ ہوا سے ہل رہے ہیں، تو اللہ کرے موسم اچھا ہو جائے۔ ہر جگہ پہ ہی بہت زیادہ گرمی ہو گئی ہے جو ناقابل برداشت ہے، تو اللہ کرے سب پہ ہی اللہ تعالیٰ رحمت کی بارش کر دے ہر علاقے میں، اور جو فصلیں ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے سب کی اچھی کر دے، ان کو بھی کوئی نقصان نہ ہو۔ یہ پردے بہت زیادہ اڑ رہے تھے، پھر میں نے ان کو باندھ دیا تھا، یہ دیکھیں بارش ماشاءاللہ سٹارٹ ہو گئی ہے اور کافی تیز بارش آ رہی ہے، کافی تیز بارش ہو رہی ہے، یہ دیکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور جو آندھی تھی وہ اب ہوا کی صورت میں بدل گئی ہے اور بڑی اچھی بہت پیاری ہوا چل رہی ہے، اور کچن میں میں نے دال میں بنا رہی ہوں اور ایک چولہے پہ میں نے چاول رکھے ہوئے بوائل ہونے کے لیے، تو وہ پھر میں ظاہری بات ہے موسم اچھا ہے اور کھانا پکانا بھی کرنا تھا، پھر میں نے دال چاول بنائے اور موسم کو بھی انجوائے کیا۔ طبیعت ٹھیک نہیں ہو رہی ہے میری، کافی دنوں سے ہی ایسے ہی ہے، اس کے لیے بھی میں ویڈیو نہیں بنا پا رہی، نہ تو میں باہر جا سکتی ہوں اتنی گرمی میں اور نہ کچن میں زیادہ ٹائم کھڑی ہو سکتی ہوں، تو اسی وجہ سے میں نے کوئی ویڈیو نہیں بنائی ہے۔ تو طبیعت جیسے ٹھیک ہوگی انشاءاللہ میں ضرور ویڈیو بناؤں گی، یہ میں نے تھوڑا سا چھوٹی سی ویڈیو بنائی تھی، میں نے کہا چلیں یار میں آپ بہن بھائیوں سے یہی شیئر کر دوں، تو امید ہے کہ آپ کو میری یہ چھوٹی سی ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اور سب بہن بھائی پلیز سپورٹ کیا کریں، مغرب کا ٹائم ہو گیا ہے اور دیکھیں موسم کتنا اچھا لگ رہا ہے، بہت پیارا موسم لگ رہا ہے اس ٹائم، اور یہ جو درخت ہے اور پیچھے بادل ہیں بہت پیارا سین بنا ہوا ہے، تو ساتھ میں میں آپ کو یہ جو میں نے دال اور چاول بنائے وہ بھی دکھا رہی ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے گی، تو پلیز کمنٹس میں ضرور بتانا۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔